السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرين سامعين كرام، أمید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے. معزز ناظرین سامعین، آج ہم ان شاء اللہ تعالیٰ اس ویڈیو میں دنیا بھی کوئی بھی نعمت حاصل کرنے کے لیے کسی بھی چیز کی خواہش ہو تو اس خواہش کو ذہن میں رکھے، اٹھتے بیٹھتے اس دعا کو پڑھتا رہے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کی ہر خواہش کو پورا کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب انی لما رب انی لما انزلت رب إني لما انزلت إلي رب إني لما انزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير